Dale, ñoy, entró. ये जो हमने वो जो पहले आया था क्या बात करो जी ماشاءاللہ کیا بات ہے
चलो एक मिनट खलो रे खलो जहीर हो जहीर इस साइड पे आ सीधा खड़ा हो کیا بات ہے شانی دیکھو سامنے مولوی صاحب مولوی سوکھے میں نہیں ہوتے اللہ تعالیٰ ان کے رزق میں برکتیں عطا فرمائے اللہ تعالیٰ تمام بھائیوں کو جنہوں نے کوشش کی شیخ مولوی صاحب نے اللہ تعالیٰ ان کو اجر عظیم عطا فرمائے اللہ تعالیٰ ان کو محبتوں میں عظیم برکتیں عطا فرمائے سب بھائیوں کو آپس میں اتفاق اتحاد کی دولت سے مالا مال فرمائے سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین لال باسی کا نام ہی لیا پارٹی ڈیو ہے جی ایک دوسرے صاحب پہ ایک گروپ پہ اور مہمان خصوصی شیخ محمد صاحب ہوں گے میرے تو اقبال سلمان رنداوا ہم کل کا سب سیم نہیں ہے
تصویر بنائی ایک منٹ دوبارہ جی دوبارہ کھلائیں کھلائیں آگے سے بچن آگے ہاں جی سر سر جی سامنے سامنے دیکھیے بھیج دیجیے شیخ صاحب جی سر بھائی آپ کو